وہ جی میں آپ کو بتاتا ہوں ساری گلیں دستا ہوں بھی کیا مسئلہ ہویا کہ میں جھگڑا ہوا ہے. میں اس وقت بالکل اوتھے ہی تھا, یہ سارا لڑائی جھگڑا میری اکھوں کے سامنے ہوا ہے. تو جی نازی اور شازی دو بہنیں ہیں, ایک کا گھر جو ہے وہ سجے ہاتھ ہے, دوے کا گھر کھبے ہاتھ ہے. دونوں کے گھر جو ہیں آپس میں ایک دوے کے ساتھ رڑتے ہیں. تو میں گیا تھا نواز کا پتہ کرنے جو شازی کا سائیں ہے. دراصل اس میں ایک گل پرانی ہے, پرانی گل یہ ہے کہ نازی کا جو سائیں ہے وہ پہلے شازی کا سائیں تھا, جو شازی کا سائیں تھا وہ پہلے نازی کا سائیں تھا. پھر انہ کی آپس وچ طلاقاں ہوئیں, پھر طلاقاں کو کے بعد جو ہے پھر آپس وچ انہ دے عدل بدل کر کے شادی ہو گئی. تو مسئلہ اتھوں شروع ہوا ہے کہ میں گیا نواز کا بوا کھڑکایا تو شازی نکلی. شازی نے مینو آکھا کہ تم اندر آ جاؤ, تمہارا آپ کا ہی گھر ہے. میں چلا گیا اندر, لگا ہی تھا بوئے سے آگے لاگ رہا تھا تو تھوڑی دیر تک اوپر سے نازی آ گئی. نازی نے آکھا بھئی شازی یہ جو کولی ہے, کولی جس میں باجی سالن ڈالتے ہیں جی, وہ یہ کولی یہ ساڈی ہے. تو شازی نے یہ آکھا کہ جو یہ کولی ہے یہ ساڈی ہے, اس نے میں کل ٹھوک کر اوپر نشان اتھے لگایا ہے کولی کے پیچھے, یہ دیکھ لو. تو پھر کیا ہوا کہ وہ آپس وچ گل و گالی کڈن لگ پئیاں, تو آپس وچ لڑ پئیاں. تو جو جب وہ لڑتی پئی تھی میں نے ان کو آکھا کہ بھائی لڑائی نال مسئلہ جڑا ہے اس کو حل نہیں کرتے, بھی گل بات نال کر لو. تو وہ آپس میں ہتھو بکھی ہو گئی. تو میں ان کو چھڑانے کی کوشش پھول کرتا پیا تھا تو وہ آپس میں چھڑ نہیں رہی تھی, بالکل چھٹ ہی نہیں رہی تھی. تو اتوں شازی کا سائیں آ گیا نواز. تو شازی کے نے اس نے آ کر اپنی سوانی کو ہی پھدنا تھا, اس نے اپنی سوانی کو پھد لیا. تو اتوں جو ہے نازی اس نے گسون بیڑ دیا تھا تو وہ اس کے ایتھے ناک پر لگا تو دتیری لمکڑی شروع ہو گئی. تو جب دتیری چلی تو اس نے موک ماری اپنے سائیں کو, بھئی تم نے مجھے پھد کر مروایا ہے. تو وہ آپس میں بھی گرمی سردی ہو گیا, آپس میں بھی سوانی بندہ آپس لڑائی ہو گئی. تو پھر وہ کبڑی کے اس کے ہاتھ چھری یا پتہ نہیں کوئی سوٹی کوئی ایسی چیز ہتھے آئی اس کے, تو وہ بھاگ کر اس کو مارنے گئی نازی کو, اس کو نہ لگی. پھر اوپر سے اس کا نازی کا بھی سائیں آ گیا بج کے. اس کو آواز جب سنندی پئی تھی, وہ گھر تھا تو اس کو آواز جب سنندی پئی ہے تو بج کر قد ٹاپ کر وہ آیا. قد سے اس نے جب چھال لگائی تو نیچے آ گیا, تو اس نے پھدا آ کر اپنی سوانی کو, اپنی سوانی کو جب پھد لیا اس نے تو اچھا اپنی سوانی کو اس نے پھدا تو اس نے گسون بیڑا تو گسون لگ گیا اس کو, اس کی سوانی کو لگ گیا شازی نازی کو. نازی کو گسون نہیں تھوڑا سا لگا, پھر اس نے لات ماری تو پھر وہ نازی کے ناک کے اوپر لگی, اس کے دونوں نکوں میں سے یہاں پر دتیریاں چل پئی. وہ جو ہے وہ اب گئی, اس نے رولا پال لیا, بڑا رولا پایا کہ وہ میں جاؤں گی, میرے سائیں نے پھد کر مجھے مرایا ہے, اس کے سائیں نے پھد کر مرایا ہے. تو اینج کر کے جی رولا پال ہے, تھانے بھاگ گئی تھی. جب تھانے گئی تھانے والے تو پہلے ہی منہ پٹ کر بیٹھے ہوتے ہیں, بھئی کوئی رولا پوے تو ایسی آئیے. وہ گئی تو تھانے والے بھی آ گئے تھے. تو ملے والوں نے کہا کہ بھی آپ ایتھے رولا گھرے مکا لیں گے. تو جی صاحب جی رولا جو ہے اب موک گیا ہے, موک ایسے گیا ہے کہ جو چوری صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھئی گھرے مکا لیں گے, ان کا صلح نامہ کرائیں گے, صفائی کرائیں گے ان سے, تو بس بہنوں بھراؤں کی طرح رہیں گے. تو تھانے والے جو ہیں وہ واپس چلے گئے ہیں, آپ دے گھر کو چلے گئے ہیں. تو جو شازی نازی بھی ہے آدھے گھر کے ہے, لیکن شازی نے اپنے سائیں کو اپنے گھر نہیں بڑھنے دیا. شازی جو ہے وہ اپنے سائیں کو گھر نہیں بڑھنے دے رہی,
کہ اس نے مجھ کو پھد کے مرایا ہے، وہ قسمیں اور قرآن چاہ رہا ہے کہ بھئی میں نے پھد کے نہیں مرایا، میں نے لڑائی چھڑاونے کی کوشش کی ہے۔ تو بس یہی گل ہے۔